ایک लॉजिकल करके आईडी आई है, आई होप के ये कोई काम की बात कर जाए. लॉजिकल भाई आवाज आ रही है? अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। वालेकुम अस्सलाम. आप मुनकर हदीस हैं प्यारे भाई? अम, मैं कुरान वाला हूँ। आप क्या हैं? कुरान वाला, कुरानिस्ट। ठीक है. सच वाला सुना था, खच वाला सुना था, झूठ वाला सुना था, दूध वाला सुना था, आप कुरान वाला हैं. आप कुरान वाला हैं यानी आप हदीस को नहीं मानते, ऐसे ही है? नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। यानी आप मैं हदीस को मानते हैं? नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं। मैं कुरान मजीद को अव्वल मानता हूँ, असल मानता हूँ, और जो चीज को भी समझना है उसको कुरान मजीद के मुताबिक समझूंगा, और कुरान मजीद को मुकम्मल मानता हूँ। ठीक है। अच्छा. और अच्छा तो अच्छा एक मिनट. तो बाकी मुसलमान हैं वो बाइबल को अव्वल मानते हैं? नहीं नहीं, हम्म. वो कुरान मजीद को जानते नहीं है। असल कुरान मजीद को सारे मुसलमान की बात नहीं कर रहा, मतलब नहीं, कुरान मेजोरिटी आप मजीद को देख। जानते नहीं, कुरान मजीद को जानते नहीं. क्या आपने डिस्कवर किया है कुरान को 1400 साल बाद? नहीं नहीं, कुरान मजीद में अल्लाह खुद फरमाता है कि अल्लाह की आयत अकल पहले तो वालों कुरान के लिए। आएगा ना आपके पास. अल्लाह बाद में फरमाएंगे, पहले तो कुरान आपके पास आएगा. वो डायरेक्ट आपके पास आया है, वो कहां से आया है? कुरान अल्लाह फरमाता है, अल्लाह तो बाद में फरमाएंगे ना, पहले तो कुरान आएगा. वो कुरान किधर से आया जी आपके जी, पास? किधर से अल्लाह आया? से, अल्लाह से। अल्लाह से. अल्लाह ने डायरेक्ट दिया आपको, डिलीवर किया. नहीं नहीं, अल्लाह अपने रसूलों को भेजता है अपना मैसेज डिलीवर करने के लिए ना। अल्लाह दुनिया में, अल्लाह खुद हाँ. फरमाता है कुरान तो मजीद अल्लाह अच्छा बेशक अच्छा अपने आता है। रसूलों को भेजते हैं. अल्लाह बेशक रसूलों के जरिए अपना कलामुल्लाह पहुंचाते हैं रसूलों के जरिए, इसमें कोई शक नहीं. वही रसूल फिर कुछ और भी बात करते हैं, कुरान की तबयीन भी करते हैं, वही कुरान में लिखा हुआ है. आप कह रहे हैं मैं कुरान को अव्वल मानता हूं. भाई सारे मुसलमान अव्वल ही मानते हैं. हदीस का दर्जा हुज्जत के एतबार से दूसरा है, कुरान की तफसीर में, तशरीह में, तबयीन में. ठीक है. और वो कुरान के उन मुजमलात को मुफस्सलात में बदलती है. यानी जो चीजें ब्रीफली बयान की गई हैं कुरान में या पॉइंट आउट की गई हैं, उन पर अमली जो कार्रवाई है वो अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते हैं. ये सारे मुसलमान ये मानते हैं. नहीं तो हदीस की, अल्लाह को हदीस की जरूरत क्यों पड़ी? अल्लाह ने कुरान मजीद में क्यों नहीं सब कुछ बता दिया? जबरदस्त. तो अल्लाह को कुरान की जरूरत ही क्यों पड़ी? यही तो हम रो रहे हैं कि मुनकर हदीस बिल आखिर मुनकर कुरान और इल्हाद पर जाता है कि अल्लाह को जरूरत क्यों पड़ी. ना जिस ना ना चीज की ना ना वजह से अल्लाह को हदीस की जरूरत क्यों पड़ी, तो मैं कुरान की जरूरत क्यों पड़ी? ना ना ना, मुझे तो इलाहाद से बचाया है कुरान ने। हदीसों पे रहता तो इलाहाद पे ही चला जाता। जबरदस्त जबरदस्त. अब मुझे बताएं कौन सी हदीस है जो आपको इल्हाद की तरफ लेकर जा रही थी? हदीसों का कंसेप्ट ही और होता है आमिर भाई। बहुत वैसे अच्छे. अच्छा, मजे की बात यह है, नहीं ऐसे ना करें, अब जंप नहीं, कॉन्सेप्ट सुप्ट फिलोसफी नहीं, दलील देनी थी यहां पर. ये राइट टाइम था इस वक्त आप बताते कि हदीसें मुझे इल्हाद पर लेकर जा रही थी, तो बताते कौन सी हदीस है. कॉन्सेप्ट नहीं. कॉन्सेप्ट फिर कुरान का कॉन्सेप्ट आपसे पूछूंगा. आपने एक बात की प्यारे भाई, लॉजिकल भाई. आपने ये कहा कि अल्लाह ताला को हदीसों की जरूरत क्या थी. मेरा सवाल ये है, अल्लाह को कुरान की जरूरत क्या थी? सवाल तो ये भी है. बड़ा बड़ा सवाल है, मैं जवाब देता हूँ। जी दें. बिस्मिल्लाह. जी जी। अल्लाह ताला, पहले मैं बता दूं, कुरान मजीद आप पढ़ लें और मैं किसी भी मौलवी साहब को चैलेंज के साथ कह सकता हूँ, अल्लाह अपने आप को कोई गॉड नहीं कहता किसी किसी जगह पे भी। इलाह का मीनिंग आप डिक्शनरी में चले जाएं, इलाह के। मेरा इस वक्त दिल पता क्या कर रहा है? मेरा इस वक्त दिल पता क्या कर रहा है? आप मेरे सामने होते बस, जब आपने मेरी बात का जवाब दिया ना, जो आपने कहा मैं जवाब देता हूं, मैं चैलेंज करता हूं, मेरा दिल करता आप मेरे सामने होते, मजा बड़ा आना था. मैंने आपसे पूछा है मेरा अल्लाह भी को दिल कुरान की करता है जरूरत आप क्या सामने होते, अच्छे है? लगते हैं आप मुझे। मैं आपको सुनता रहा हूँ, मतलब हाँ. अच्छा जो है टुन्नी, इनको अच्छा जवाब देते हैं। लेकिन ये जो हदीसों को डिफेंड करना है ना, ये इसका मामला छोड़ दीजिए। हदीसों का आप कह दीजिए करे कि ऑथेंटिक नहीं होती, 100% नहीं होती, इन पर में क्यों आप कह रो दें? पीट रहे होते हैं। क्यों कह दें? आप कल को कहोगे हैं, पारो ने कहा फलाना छोड़ दो, अम्मी ने कहा ये छोड़ दो, अब्बू ने कहा वो छाड़ दो, कल को कहोगे दुनिया छोड़ दो. हैं? यानी मुल्हिदीन हदीस पे एतराज करेंगे तो हदीस छोड़ दो, कल को कुरान पे करते हैं और कर रहे नहीं, हैं तो कुरान छोड़ दो. है ही नहीं, हो ही नहीं एतराज की सकता, नहीं, हो नहीं सकता. हो ही नहीं सकता। ये देखा, ये है वो रास्ता. आप इस जगह पर अगर हो
کیا مجھے آپ کو ہوش میں لانے کے لیے ٹھنڈا پانی پھینکنا پڑے گا اور اس وجہ سے نعوذ باللہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں آپ ملحد نہ ہو جاؤ؟ کیونکہ میں قرآن کے اوپر اعتراض رکھوں گا جس کے آپ کے پاس نالج نہیں ہوگا، آپ کے پاس گرپ نہیں ہوگی، اور آپ کے دل میں پڑ جائے گا شک، جس طرح حدیث کے بارے میں پڑھا ہے جس کے بارے میں نالج ہی نہیں تھا، اسی طرح بھی آپ بڑھ کے مار رہے ہو کہ قرآن پر کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا۔ مجھے اس میں کوئی شک نہیں، قرآن پر اعتراض ہو سکتا ہے، اس کے جوابات موجود ہیں، کسی کی کم عقلی کی وجہ سے اعتراض تو ہو سکتا ہے، مگر دکھ اس چیز کا ہے کہ اگر آپ کو پکڑنے کی کوشش کروں گا آپ ابھی کمزور ہو، آپ ملحد بن جاؤ گے کیونکہ آپ کے پاس گرپ نہیں۔ نہیں چھوڑو، آپ سے میں اتنا میں نے پوچھا کہ اللہ کو قرآن کی ضرورت کیا تھی، آپ نے کہا اس کا جواب دوں، میں نے کہا دیں۔ آپ نے کہا میں مولویوں کو چیلنج کرتا ہوں پورے قرآن میں سے دکھا دیں کہیں الہ کہا گیا ہو، گاڈ کہا ہی نہیں گیا، یہ میرے سوال کا جواب تھا، یہ لاجیکل بات ہے۔ الہ کہا ہے، گاڈ نہیں کہا گیا، الہ کہا گیا ہے۔ الہ اللہ تو نکلا الہ سے، اللہ ورڈ نکلا ہی الہ سے۔ گاڈ، گاڈ جو یہ بھگوان ہوتے ہیں، دیوتے ہوتے ہیں، دیوتا اوتار، اللہ دیوتا اوتار نہیں ہے، اللہ اپنی آیات سے جانا جاتا ہے۔ گاڈ کون سی زبان کا ورڈ ہے؟ انگلش۔ تو اس نے قرآن میں کیا کرنا تھا؟ نہیں آپ میری بات کو سمجھ نہیں رہے۔ میں آپ کو ویسے بتانا یہ چاہتا تھا کہ آپ نے پوچھا نا کہ حدیث پہ اعتراض کیا ہے۔ حدیث کا یہ معاملہ ہے کہ حدیث میں جو ہے نا، جو کنسیپٹ آف اللہ جاتا ہے نا، وہ گاڈ بنتا ہے کہ اللہ کوئی گاڈ سا ہے، لیکن قرآن میں آتے ہیں تو کوئی سپر پاور سی آتی ہے۔ رکے، آپ نے پہلے ایک بات کہی، جب میں نے وہ کہا آپ نے کانسیپٹ کی بات کی، اب آپ نے دوبارہ ایک بات کی، میں دوبارہ مثال مانگنے لگا ہوں۔ آپ نے کہا حدیثوں میں جو گاڈ کا کانسیپٹ آتا ہے وہ دیوتا والا آتا ہے، ایسے ہی کہا نا آپ نے؟ جی، اس لیے آپ حدیثوں کو نہیں مانتے، یہی کہا نا آپ نے؟ جی نہیں، اب مجھے بتائیں، حدیثوں کو مانتا نہیں ہوں، لیکن میں کہتا ہوں کہ یہ کوئی مسٹ نہیں ہے، اس کا کوئی اتنا لینا دینا نہیں ہے اتنا زیادہ۔ آپ نے اعتراض کیا نا، مسٹ کا تو میں بعد میں بتاؤں گا نا، آپ نے اعتراض کیا کہ بھئی یہ ہے دیوتا کا تصور آتا ہے، کون سی حدیث ہے جہاں سے دیوتا کا تصور آتا ہے؟ بتائیں۔ اچھا ایک منٹ دیجیے گا۔ یہ جو نیچے کمنٹس کر رہے ہیں کہ یہ ٹنی ہے، میں ٹنی نہیں ہوں، میں مسلمان ہوں۔ وہ میری طرف فوکس کریں، وہ مجھے بھی کئی برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں، ان کے پیچھے چل پڑے آپ، اب میری سے بات اچھا کریں۔ نہیں میں بتاتا ہوں، وہ حدیثوں میں نے خود حدیث پڑھی ہوئی ہے۔ وہ کیا حدیث تھی کہ مطلب آپ کی حدیثوں کی تفسیروں میں یہ سارا لکھا ہوا ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے، پہلے آسمان، پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر پانچواں، پھر چھٹا، پھر ساتواں، اس کے اوپر ایک عرش ہوتا ہے، اس کے اوپر اللہ رہتا ہے۔ وہ کوئی گاڈ کے کنسیپٹ بنا، اوپر کوئی مونوتھیسٹ گاڈ بیٹھا ہوا ہے، اس کے پاس اڑتے گئے رسول۔ یہ حدیثوں کا یہ ہے کنسیپٹ آف گاڈ، اور اس طرح کی چیزیں اللہ بیان ہی نہیں کرتا قرآن مجید میں۔ ابھی سنیے گا تھوڑا بہت۔ اور سائنٹیفک ایررز اتنی زیادہ ہیں حدیثوں میں، حدیثوں میں اختلافات بھی ہیں، صحیح حدیث، ضعیف حدیث، قرآن۔ رک جائے کیونکہ میں نے سوچا تھا، آپ نے کہا نا ابھی سن لیں پورا، تو میں نے سوچا اسی پوائنٹ کو کنٹینیو کریں گے۔ اب آپ دوسرے فیز میں جا رہے ہیں، پہلے میں آ جاتے ہیں۔ میرے پاس تو 100 پوائنٹ ہے حدیثوں کو اڑانے کے لیے۔ ایک منٹ، حدیثوں کو اڑانے کے لیے میں آپ کو بھی اڑاتا ہوں، رکیں ذرا۔ حدیثوں کو اڑانا خالہ جی کا کار ہے، حدیثوں کو اڑانے کے لیے پوائنٹ ہے۔ اچھا، آپ نے کہا کہ حدیث کے اندر جی وہ معراج کا واقعہ، جی 7 آسمان یہ جاتے ہیں وہ جاتے ہیں، ایسا ہی ہے جی۔ یہ 7 سماوات کا کانسیپٹ قرآن کا ہے یا حدیث کا؟ پہلے سماوات کا معنی کیا ہوتا ہے؟ تو حدیث میں سماوات کا معنی کیا ہے؟ حدیث میں بھی وہی سما آیا ہے یا وہ اورنج کلر کا ہے؟ یہ ساری کتاب میں قرآن مجید کے غلط کنسیپٹ لیتے ہیں، پتہ قرآن مجید کے جن کو ہوتا نہیں وہ جواب دینا ہے کہ 7 سماوات کا کانسیپٹ قرآن نے دیا ہے یا حدیث نے دیا ہے؟ پہلے دیکھیں، 7 کا معنی 7 ہوتا ہے، لیکن میں نے اس کی تفسیر میں پڑھا ہے کئی جگہ پر اس کا تفسیر قرآنسٹ کو میں قرآن سے باہر نہیں نکلنے دینا، حدیث ماننی نہیں، تفسیروں پر جمپے نہ واپس قرآن پہ۔ 7 سماوات بتائیں، یہ کس نے کانسیپٹ دیا؟ تفسیر انسانوں کی لکھی ہے، بتائیں، خاموش کیوں ہو گئے ہیں؟ پن ڈراپ سائلنس، یہ کدھر گیا بھائی؟ کسی اور کو آواز آ رہی ہے ان کی؟ کہانی گئی مکت، قلعہ گیا ٹھوک، چڑی بیچاری کی کرے، ٹھنڈا پانی پی مرے۔ ابھی تو میں نے عرش پر آنا ہے، 7 سماوات پر ہی کلی اڑ گئی۔ کہتے ہیں جی میرے پاس بہت چیزیں ہیں حدیث کو اڑانے کے لیے۔ بھائی اونچی ہوا میں نہ اڑیں، اونچی پرواز شاہینوں کی ہوتی ہے،
وہاں اگر کوا جائے گا تو چتھڑے اٹھ جائیں گے. خود ہی نکلے, میں نے نہیں نکالا, خود ہی نکلے ہیں بھائی, میں نے نہیں نکالا. ہاں, پرواز ہے دونوں کی اس ایک فضا میں, کرگس کا جہاں اور ہے, شاہی کا جہاں اور. الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں, لیکن ملا کی اذاں اور ہے, مجاہد کی اذاں اور. ہم پرخچے ایسے اڑاتے ہیں کہ ہوا بھی نہیں ملتی. ابھی میں نے آپ کو 7ویں آسمان سے اوپر لے کر جانا تھا اور اوپر سے نیچے پھینکنا تھا, ہاں, تاکہ آپ کا خواب ٹوٹے اور آپ کو ہوش آئے کہ دال کس پا وک دی ہے اور دیسی گھی کتنے کا ہوا ہے. ہاں, بہرحال نکل گئے ہیں, کیا کریں.